معظم سہیل، تین نام نکل چکے ہیں، جنید اور دوسرا نام کس کا تھا؟ معظم سہیل جی. دوسرا نام کس کا تھا؟ اس سے پہلے سیرت فاطمہ، معظم جنید نکلے گئے لیکن خالی نکلے ہیں. سیرت حسین سرور ترکو، دیکھتے ہیں کیا خالی نکلے ہیں. سرور ترکو بھی خالی نکلے ہیں. ٹی این اے انٹرپرائز ہونڈا بائی 125 کے سیکنڈ گروپ ہے اور چھٹا بائی کے لیے قرآن اندازی جاری ہے. ولایت پٹھن پا خالی نکلے ہیں. ایسم تھار والا خالی نکلے ہیں. عراب خالی والا شکیل نجف مہندی، تمام ممبران کی موجودگی میں خالی نکلے ہیں. یہ سیکنڈ گروپ ہے جو کہ ہر مہینے کے 7 تاریخ کو. روحیل اشرف دیکھتے ہیں خالی. ابیرا حیدر ہر بورڈ خالی. ٹی این اے خالی. آج جو خوش قسمت ہوں گے چھٹا بائک ان کے نام جائیں گے، جو بھی خوش قسمت ہوں گے. عباس برخا خالی نکلے ہیں. خالی اگلا نام دیکھتے ہیں عباس برخا کس کو نکالتے ہیں. سیدہ نادیہ پٹھن پا خالی نکلے. 95 ممبر ہے، دیکھیں گے اس میں سے آج خوش قسمت کون بنتا ہے. سید طاہر خمٹپا شاہ صاحب ادھر ہے، خالی نکلے. کاظمی برادر خالی آئے. اگلا نام دیکھتے ہیں کس کے نکلتے ہیں. شیراز نموشر خالی نکلے ہیں. سہیل بٹ یار کا بھائی ہمارے حلقے. ٹی اے خالی ایک بار پھر، نے پیسے نہیں دیے ان کی جگہ پہ ٹی اے کا نام یہاں پہ رکھا گیا ہے. کفایا ڈمبراز خالی. ٹی این اے پھر خالی. حسین ترخان خالی. حاجی حسین یار کا پاگلا نام خالی نکلے ہیں. علی عباس ڈمبدا. اگلا نام دیکھتے ہیں سید علی شگری خالی. جعفر علی کار بالا جعفر بھائی خالی. سہیل ہینگو خالی. علی شجران خالی. نام کس کا ہے؟ عمران ہینگو فوجی. عمران بھائی خالی نکلے. حوالدار زاہد بیلا خالی. الیاس غومو خالی. محمد علی تلو کہہ رہے امیر تلو. امیر بھائی ابھی نام آپ کا نہیں آیا، دیکھتے ہیں. الیاس فوجی خمٹ پا خالی. سیدہ منسا صابر خالی. کامل مہدی تھمبوس خالی. سلیم کربلائی خالی. باسط فاچو خالی. خالی حوالدار جبار فاچو خالی نکلے ہیں. سعید منتظر شاہ خمٹ پا خالی. کاظم خالی نکلے. جناب آپ مجنون یار کپا خالی. فدالی تھرسے خالی. سپتین چناری کہہ رہے نوازش ملپا نام آیا ہے، نہیں آیا. نذیر فوجی یار کپا خالی. ماسٹر بشارت فاچو خالی. جواہر فوجی گیامپا خالی. امیر تلو کا نام نہیں آیا. ٹی اے تھا، ایک بار پھر سے خالی نکلے. اگلا نام نائلہ بطول تھارٹ خالی. عنایت والا ہے خالی. زاہد فوجی ہینگو خالی. کبیر آواز گیاپا خالی. 30-40 سے اوپر ممبران کے نام نکل چکے ہیں لیکن اب تک خالی نکلے ہیں. دیکھتے ہیں خوش قسمت کون ہے. وزیر ریان وزیر الفقار خالی. نوازش بھائی آپ کا نام نکلے ہیں لیکن خالی نکلے ہیں. نوازش سپتین چناری یہاں پہ پوچھ رہے تھے. نوازش میرے پاس رضا علی یار کپا خالی. فیض محمد فوجی خالی. کیا حال ہے؟ سہیل اختر گڑکپا خالی. شیوا ملک خالی. افضل شکویو خالی. ٹی اے خالی نہیں نکلے. ترکو سرور نکلا ہے. سرور بھائی آپ کا نام نکل چکے ہیں لیکن خالی نکلے ہیں، معذرت کے ساتھ.
خالی نکلے ہیں سرور بھائی. حاجی حسن تھوار والا خالی, چودھری ابراہیم خالی ادھر آئے ہوئے ہیں, اعجاز بھائی اخون شکیل یارکپا خالی, دیکھتے ہیں خوش قسمت کون نکلتے ہیں. حسن فوجی یارکپا خالی, یاسر عباس ڈمبداس, ناصر بھائی ہم پہ تھے خالی, مظفر ایچ بی ایل خالی, زاہد فوجی واپڈا, دو تین زاہد نکلے ہیں لیکن خالی نکلے ہیں. عباس برخا صاحب آج یہاں خود تشریف رکھتے ہیں لیکن خالی نکلے ہیں. اب گھبرانے سہیل نذیر گیامپا خالی, سہیل نذیر خالی, محمد علی شاہ آغا صاحب خالی نکلے ہیں, بختاور سین بچو بختاور, ماسٹر یوسف ملخور خالی نکلے ہیں جناب, امیر حمزہ تلو خوش نصیب, یہ امیر حمزہ تلو ہمارے ساتھ لائیو سیکشن میں شامل ہے. امیر تلو امیر تلو بھائی آپ کا نکلے ہیں نام یہاں پہ, جیسا چکے امیر بھائی کا نام نکل چکے ہیں. اچھا باقی ایک ایک کر کے جو ممبران کا رہتے ہیں ان کا بھی نام ذرا نکالیں, شامل ہو چکے ہیں. حاجی مبارک تیر کو خالی, اب یہ وہ نام ہے جو خوش قسمت کے بعد نکلے ہیں. محمد علی تلو اگر آپ بازار میں تشریف رکھتے ہیں تو یہاں پہ شاہ صاحب کی دکان پہ آ جائیں. شاہ خالی سعید اکبر شاہ, یہاں ہوئی تو سعید اکبر شاہ خالی. اب جو باقی خوش قسمت کے بعد جو دیگر جو نام ہے ان کو فائنل کیا جا رہا ہے, انصار احمد خالی, یہاں ظریف ہوں عقیل مسعودی, شرافت مرزا, اشرف شہدا, سعید اکبر شاہ, سعید حسن شاہ, باقی نام سن لیں جن کا خوش قسمت کے بعد نکلے ہیں ان کا نام یہاں پہ بولا جا رہا ہے. وسیم حیدر غمو سر بشارت صاحب کہہ رہے ہیں اشفاق فاچو کا نام آیا ہے, ابوذر حسن خوش قسمت کے بعد نکلے ہیں یہ نام سارے. اشرف ڈمبداس, مشیر علی یارکپا, ماسٹر شیر محمد لاشد, علی خان ترکو, سخاوت ڈمبداس, محمد علی تلو سے عمل شکریہ ذرا جو مبارکباد ذرا, محمد علی تلو بھائی سب یہاں آپ کو مبارکباد پیش کر رہے ہیں ٹھیک ہے, لیکن آپ ادھر ڈمبداس میں ہے تو شاہ صاحب کے دکان پہ آ جائیں. وزیر دائم علی, وزیر رضوان کا بیٹا ہے, حاجی ریاض گیامپا, دیگر نام ہے جو خوش قسمت کے بعد نکلے ہیں. عمران غمو عمران بھائی ہمیں لائیو, عمران آپ کا نام ابھی خوش قسمت کے بعد نکلے ہیں, مبارک غمو, اشفاق فاچو, یہ سر بشارت صاحب ابھی ہی آپ کا خوش قسمت کے بعد نکلے, اشفاق فاچو, احمد خان پٹھنپا, الیاس عارف ایس ایف. تو اس طرح ختم, جو اس طرح تمام نام یہاں پہ فائنل ہو چکے ہیں اور یہ وہ نام ہے جو کہ قرآن نازی کے جو خوش قسمت نکلے اس کے بعد آئے ہیں. تو آپ تمام عمران کا بہت